नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़ीहना फ़िद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह। तो कल का टॉपिक भूल गए या याद है? थोड़ा बहुत याद है कल का टॉपिक? चले रिवीजन कर लेते हैं कल के टॉपिक की। बहुत इजी टॉपिक था कल का, मुश्किल नहीं था। चले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं इस्म। ठीक है, कलीमा जो भी हम बोलते हैं वो क्या होता है? कलीमा होता है। और उसकी तीन फॉर्म होती है। क्या क्या होता है? इस्म न यानी नाउन। दूसरा क्या होता है? जल्दी बताएं, दूसरा क्या होता है? फेल यानी वर्ब। और थर्ड क्या होता है? हर्फ। ठीक है, जिसे प्रिपोजिशन भी कहते हैं। तो हम उसमें से क्या पढ़ रहे हैं? पहला इस्म पढ़ रहे हैं, नाउन। इस्म में इस्म क्या क्या होता है? किसी भी इंसान का नाम, किसी भी चीज का नाम, लिविंग थिंग, नॉन लिविंग थिंग्स, उनके नाम सब क्या होते हैं? ये नाउन में आते हैं। इसी तरह हमारे ख्याल, हमारे एडवर्ब्स, हमारे प्रोनाउंस, हमारे एडजेक्टिव एंड ये सब क्या कहलाते हैं? नाउन। नाउन में आते हैं। ठीक है, और नाउन में हमने, नाउन यानी इस्म, उसमें हमने क्या क्या पढ़ना है? चार चीजें। एक तो कैपेसिटी, स्टेटस यानी एराब, और कैपेसिटी यानी वसत, वसअत, एराब। थर्ड जेंडर। फोर्थ अदद। जो भी कलीमा होता है इस्म में, जो भी कलीमा हम बनाएंगे उसके अंदर ये चारों चीजें जरूर होंगी। इन चारों चीजों को मिलाकर एक सेंटेंस बनता है इस्म का। ठीक है, इंशाल्लाह वो हम धीरे धीरे सीख रहे हैं। तो आज हमने कल हमने क्या देखा? जेंडर देखा। जेंडर में हमने जेंडर में हमें क्या पढ़ना है? दो तरह के, मुजक्कर एंड मोन्नस, फेमिनाइन एंड मैस्कुलिन। तो उसमें दो तरह के होते हैं ये। कौन कौन से? मोन्नस पढ़ना है, फेमिनाइन पढ़ना है। इसके अंदर दो तरह के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? याद है किसी को? जल्दी से चैट पे लिख के बताएं। यस, हकीकी एंड गैर हकीकी, जिसको हम क्या कहते हैं? रियल। हकीकी को रियल मोन्नस यानी रियल फेमिनाइन, और गैर हकीकी को फेक। रियल किस किस को कहते हैं? रियल में कौन कौन आता है? जो असल में मोन्नस होते हैं, असल में जो फीमेल होते हैं, उसको हम कहते हैं रियल यानी हकीकी। उसमें कौन कौन से आते हैं? यस, जैसे माँ, बहन, खाला, ताई, चाची, बेटी, फूफी, ठीक है, दादी, नानी, ये सब क्या होते हैं? हकीकी, रियल फेमिनाइन, रियल मोन्नस। ठीक है, और गैर हकीकी कौन कौन से होते हैं? गैर हकीकी होते हैं जो कि असल में मोन्नस नहीं होते, असल में फीमेल नहीं होते, लेकिन हम उनको फीमेल कंसीडर करते हैं। ठीक है, वो फेक होते हैं। और इसमें कौन कौन से होते हैं? दो तरह के, एक अलामती और एक समाई मोन्नस। अलामती कौन से होते हैं? फेमिनाइन विद सफिक्स। तो फेमिनाइन विद सफिक्स यानी जिसकी अलामत होती है। और समाई मोन्नस जिसको अरब मोन्नस बोलते हैं।
ٹھیک ہے. اب عربس لوگ تو عربس تو بہت ساروں کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے, بہت ساروں کو بولتے ہیں. اب لیکن جو گرامر والے ہوتے ہیں, ہمارے علماء ہوتے ہیں, انہوں نے ریسرچ کری, اور ریسرچ کرنے کے بعد کچھ گروپس بتا دیے کہ یہ گروپس جو ہے, ان گروپس کو سب یہ عرب جو ہے وہ فیمیل بولتے ہیں, یعنی ان کو فیمیل کنسیڈر کرتے ہیں. تو پہلے دیکھیں گے علامتی. علامت کیا کیا ہے ان کی؟ جس کے آخر میں یا ہو الف مقصورہ کے ساتھ, الف حمزہ ہو اور تا ہو. سب سے زیادہ پہچان جو ہوتی ہے, بہت زیادہ جو آتی ہے, وہ گول تا ہوتی ہے, تائے مربوطہ. ٹھیک ہے, یہ سب سے بڑی علامت ہوتی ہے کس کی؟ فیمیل کی, جو گول تا ہوتی ہے. اور سمائی مونس جو ہوتی ہے, سمائی مونس جو ہے وہ کون کون سے گروپس ہیں؟ جیسے ہواؤں کے نام, عرب فیمیل کے سیگے یوز کرتے ہیں ان کے ساتھ. شراب کے نام, آگ کے نام, باڈی پارٹ جو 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 دو دو ہوتے ہیں وچ آر ان کپل. اور متفرق اسما جیسے شمس, نفس, ارد, دار, عصا, حرب, سما. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ کچھ اور بھی ہوتے ہیں جو ہمیں پریکٹس سے دھیرے دھیرے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, زیادہ تر ہمیں صرف یہ لسٹ یاد ہونی چاہیے, اس کے اندر رکھ کر ہمیں دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, ان کی پریکٹس ہم نے کل کری تھی ماشاء اللہ سے. اب میں آپ کو جو مونس ہوتا ہے, فیمیل فیمینائن جو ہوتا ہے, اس کے اندر, یعنی جو میں نے بتایا تھا نا آپ کو, گولتا. گولتا اتنی زبردست اور اتنی بڑی پہچان ہوتی ہے کہ جب بھی ہمیں کوئی بھی ورڈ فیمیل بنانا ہو تو اس کے لیے ہم آخر میں گول تا لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, مذکر سے مونس بنانے کے لیے مذکر اسم کے آخری حرف فتحہ یعنی زبر دے کر تائے مربوطہ یعنی گول تا کا اضافہ کر دیتے ہیں. جیسے حسنن ہے, حسن اچھا. ٹھیک ہے, اگر ہم اس کو فیمیل بنانا ہو تو ہم کیا کریں گے کہ اس کے آخر میں گول تا ایڈ کر دیں گے, حسنت, حسنہ یا حسنتن. آخر میں آتی ہے گول تا, کبھی بھی بیچ میں نہیں آتی, گول تا ہمیشہ آخر میں آتی ہے. تو یہ کیا بن گیا؟ یہ ایک طرح سے یہ فیمیل بن گیا. آج کا ہمارا نیا ٹاپک کیا ہے؟ ایک تو ہم عادت پڑھیں گے, اور کس طرح ہم فیمیل بنائیں, مونس بنانے کا طریقہ. ٹھیک ہے, تو جیسے مسلم ہے, مسلم کا ہم نے فیمیل بنایا, کیا بن گیا؟ مسلمہ, مسلمتن یا مسلمہ. ٹھیک ہے, گول تا لگا دیا. اسی طرح جیسے ہمارا ہے یہ. ٹھیک ہے, یعنی مسلم یعنی فرما بردار, سرنڈر کرنے والا, اور مسلمتن مسلمہ لیڈی. ٹھیک ہے, انصاف کرنے والا, عادل. تو اس کا اگر ہمیں فیمیل بنانا ہوگا تو کیسے بنائیں گے؟ عادلہ. کیا بنائیں گے؟ عادلہ, اس کی مونس. اسی طرح ہمیں صالح بنانا ہے, صالح. تو کیسے بنائیں گے؟ جلدی سے بتائیں. صالح کا کیسے فیمیل بنائیں گے؟ آخر میں کیا ایڈ کر دیں گے؟ گولتا. سب سے ایزی ہے, یعنی اتنی بڑی پہچان ہے کہ زیادہ تر آپ کو جو ہے یہ کیا ہوں گے, گولتا آپ کو ایڈ کرنا ہے لاسٹ میں. جی الحمدللہ, سب نے اچھا بتایا. صالحتن, صالحتن. ٹھیک ہے, گولتا ایڈ کر دیا. اسی طرح آپ عربی میں ٹیچر کو بولتے ہیں استاذ, استاذ. تو اس کا کیا ہوگا فیمیل, اس کا کیا بنائیں گے؟ استاذ کا فیمیل استاذہ. ٹھیک ہے, استاذہ. استاذہ کر دیں گے یا سوری استاذتن. آخر میں کیا لگا دیں گے؟ گولتا. استاذتن یا استاذہ بول دیتے ہیں. ٹھیک ہے,
तिफ्ल कहते हैं बच्चे को, छोटे बच्चे के लिए तिफ्ल आता है, तिफ्लुन। बच्ची के लिए क्या बनाएंगे इसका, अगर हमें बच्ची बनाना होगा तो क्या बनाएंगे इसका, आखिर में क्या ऐड कर देंगे, गोलता। तिफ और गोलता ऐसे ऐड कर देंगे तो क्या बन गया ये, तिफलतुन। ठीक है, बच्ची, तिफलतुन बच्ची। समझ आ रहा है आप लोगों को। इसी तरह नासिर, मदद करने वाला, नासिर मदद करने वाला। और इसका अगर हमें फीमेल बनाना होगा यानी मदद करने वाली तो क्या बनेगा, नासिरा या नासिरतुन, नासिरा। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, ये आपका हो गया। छोटा सा ही टॉपिक था ये। ठीक है, और आपकी स्लाइड पर एक और दे रखा है इसके अंदर, ये बेसिकली सिर्फ कलर्स नेम है। कलर्स नेम, कलर्स नेम जो होते हैं रंग, कलर्स के नाम यानी मोन्नस बनाने के लिए अस्मा के शुरू का अलिफ आखिर में अलिफ के साथ लगा दिया जाता है। ठीक है, अलिफ ममदूदा का इजाफा कर दिया जाता है। अब देखें इसमें जैसे अजरक है, बेसिकली ये मैं टॉपिक पढ़ाती नहीं हूँ लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ कि जैसे अरबी में जो नाम होते हैं ना वो भी मेल और फीमेल होते हैं, कलर्स नेम। जैसे ये है आपका, ठीक है, और अगर आपको इसको करना होगा, एक सेकंड। ठीक है, अब यहाँ पर आपका आया है अजरक। ठीक है, तो अजरक का क्या बन जाएगा, जरका, ब्लू कलर के लिए आता है, स्काई ब्लू कलर के लिए। अब जैसे इसमें क्या करा, जारा काफ है ना, ये जारा काफ, इसको लिख दिया। शुरू वाला जो अलिफ है बस आखिरी के आखिरी में ले आते हैं और आखिरी में अलिफ और हमजा ऐड कर देते हैं, वो फीमेल कलर बन जाते हैं। सिर्फ कलर्स के नाम के साथ ऐसा होता है, सबके साथ ऐसा नहीं होता। जैसे असवद है, ब्लैक कलर के लिए आता है असवद। तो जब हमें इसको फीमेल बनाना होगा तो हम क्या करेंगे, सऊदाऊ कर देंगे, सऊदाऊ कर देंगे। अब जैसे ग्रीन कलर के लिए आता है, जैसे ग्रीन कलर है अखदर। ठीक है, अखदर ग्रीन कलर के लिए आता है। तो अब क्या करेंगे, शुरू वाला अलिफ हटाकर आखिर में अलिफ और हमजा ऐड कर देंगे, बस क्या बन जाएगा ये, खदराऊ। ठीक है, इस तरह बन जाएगा। तो ये जो कलर्स होते हैं तो इनके आखिर में अगर आप देखें अलिफ और हमजा है तो समझ जाएं वो फीमेल है, बनाने आपको है नहीं, बस आप ये समझ लें कि वो फीमेल है। ठीक है, अगर अलिफ और हमजा है, क्योंकि ये पहचान मैंने आपको कल बताई थी। बाकी जो हमें फीमेल बनाना होता है तो सबसे बड़ी पहचान गोलता है, बस आप वो याद रखेंगे। ठीक है, बाकी और कोई पहचान जो है वो सिर्फ देखकर आप पता लगा ले। अगर बनाना होगा तो अलिफ हमजा हम बनाते नहीं है, सिर्फ कलर्स नेम में होता है ऐसा। ठीक है, बाकी जैसे हसनुन है तो हसना गोलता बना दिया, मुस्लिम है तो आखिरी में मुस्लिमतुन। ठीक है, इबाद जैसे आबिद है, ठीक है, आबिद इबादत करने वाला, तो इसका क्या बना देंगे हम, आबिदतुन इबादत करने वाली। आखिर में क्या ऐड कर देंगे, गोलता ऐड कर देंगे। ठीक है, सिर्फ गोलता ही सबसे बड़ी पहचान है, और यही याद रखें आप कि जब किसी को फीमेल बनाना हो तो लास्ट में हम गोलता ऐड कर देंगे। ठीक है, डबल पेश के साथ ऐड कर देंगे। आबिदा या तो जजम लगा देंगे या फिर आबिदतुन कर देंगे। ठीक है, चलें अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। हमारा नेक्स्ट है अदद। जेंडर हमारा मुकम्मल हुआ, अब हमारा आया है अदद। ठीक है, अदद किसको कहते हैं,
नंबर्स को कहते हैं, नंबर्स को। जैसे हमारा इंग्लिश में होता है वाहिद, सिंगुलर, ठीक है, और प्लूरल, यही होता है एक या बहुत सारे, ठीक है। तो वाहिद, लेकिन अरबी में ऐसा नहीं होता, अरबी में 3 होते हैं। एक तो होता है वाहिद यानी सिंगुलर, यूज्ड फॉर ओनली वन, ठीक है, एक के लिए क्या आता है वाहिद। मुसन्ना डुअल के लिए आता है यूज फॉर ओनली 2, यानी 2 लोगों के लिए मुसन्ना यूज किया जाता है, मुसन्ना इन अरेबिक। और बहुत सारों के लिए जमा का इस्तेमाल होता है, जमा, ठीक है, यूज फॉर मोर देन 2। तो यानी कितने होते हैं अरबी में, अदद में कितने होते हैं, 1, 2 और 2 से ज्यादा, बहुत सारे, ठीक है। सिंगुलर और प्लूरल और डुअल, डुअल भी होता है। तो इसके बनाने का, और मुसन्ना जो होता है, मुसन्ना बनाने का तरीका जो होता है, वो चाहे मेल हो या फीमेल हो, सबसे पहले हम मुसन्ना देखेंगे। हमने वाहिद होता है, वाहिद के बाद यानी सिंगुलर के बाद डुअल, डुअल कैसे बनाया जाता है, दो कैसे बनाए जाते हैं, हमें ये देखना है, ठीक है, जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं अरेबिक में। हदीस में भी देखें आप, बहुत यूज होता है ये, कुरान के अंदर भी बहुत सारे इसके एग्जाम्पल आएंगे, है ना। और बहुत आसान होता है, बहुत इजी टॉपिक, ठीक है। तो जो मुसन्ना बनाने का तरीका होता है वो एक ही होता है, चाहे मेल हो या फीमेल हो, ठीक है। कोई चीज हो, कोई नाउन हो, कोई भी नाउन हो, एक ही तरीका होता है। और मुसन्ना यानी डुअल जो होता है, मुसन्ना बनाने के अमल को तस्निया कहते हैं, तस्निया। यानी अगर हम 1 से 2 बनाएंगे तो उस तरीके को क्या कहा जाएगा, तस्निया कहा जाएगा। यहाँ पर ये मेंशन है, ठीक है। कैसे बनेगा देखें, सबसे आसान तरीका है मुसन्ना बनाने का, जो जैसे आपका यहाँ लिखा है मुस्लिम, मुस्लिम लिखा है, तो यानी एक मुस्लिम। अगर आपको बनाने होंगे 2 मुस्लिम तो प्लस क्या ऐड कर देंगे आप, अलिफ, नून, और उसके नीचे क्या, जेर, ठीक है। अलिफ नून, यानी पहले तो आप मीम पर जबर कर देंगे और फिर अलिफ नून और उसके साथ जेर। कैसे बन जाएगा ये, कैसे बन जाएगा, मुस्लिमानी, मुस्लिमानी, जो ये यहाँ पर दे रखा है, 2 मुसलमान, ठीक है, 2 मुसलमान। डुअल यानी मुसन्ना बनाने का तरीका कैसे होता है। अब जैसे ही मैंने लिखा है किताब, किताब क्या होती है, एक किताब, ठीक है। अब मुझे 2 किताबें करनी है, तो मैं क्या करूंगी, 2 किताबें करने के लिए पहले मैं जबर ऐड कर दूंगी, जबर लगा दूंगी इस पे, और फिर प्लस अलिफ नून और नून के नीचे जेर, नून के नीचे जेर। तो क्या बन गया ये, किताबानी, किताबानी, 2 किताबें। अच्छा, आप कुरान में सोचेंगे कि हम पढ़ते हैं तो बैनी और आईनी वाली साउंड भी आती है, वो साउंड इंशाल्लाह जब हम एराब में पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे वो वाला, ठीक है। अभी जो मेन है वो क्या, किताब, किताबानी, ठीक है, यानी 2 किताबें। इसी तरह जन्नत है, जन्नतुन, तो अब मुझे जो 2 जन्नतें बोलनी है, तो क्या बोलेंगे, 2 जन्नतों के लिए क्या आएगा, जल्दी बताएं, 2 जन्नतों के लिए क्या आएगा, 2 जन्नतें, जन न तानी। अब ये जो गोल ता होती है ना, ये आखिर में लगती है, बीच में आकर ये सिंपल ता बन जाती है, हाफ ता जो होती है। गोल ता हमेशा आखिर में गोल रहेगी, बिल्कुल लास्ट में।
اگر اس کو بیچ میں لانا ہو تو پھر وہ سمپل تا بن جائے گی. کیا ہو جائے گا؟ جنتانی. سمجھ گئے؟ جنتانی. اب صالح، ایک صالح آدمی. اب مجھے دو بنانے ہیں صالح آدمی، تو کیا بناؤں گی میں؟ دو آدمی بنانے ہیں تو صالحانی. صالحانی آ رہا ہے سمجھ؟ صالحانی. اب مجھے، اب یہ صالحتن ہے، فیمیل. فیمیل بنایا میں نے اس کا صالحتن، ایک صالح عورت. اب مجھے اس کا ڈوئل بنانا ہے، یعنی دو صالح عورت. اس کے لیے کیا بناؤں گی میں؟ کیا ہوگا اس کے لیے؟ صالحتانی. صالحتانی. ٹھیک ہے، صالحتانی بن گیا، یعنی دو صالح عورت. اب جیسے جنت کے لیے قرآن میں بھی آپ کے لیے، آپ کو یہ جنت کا لفظ ملے گا. جیسے جنت ہے جنتانی، سورہ رحمان میں آئے گا، سورہ رحمان اور آیت نمبر 46 میں آئے گا کہ ولیمن خاف مقام ربہ جنتانی. جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا، اس کے لیے کیا ہے؟ جنتانی. اس کے لیے دو جنتیں ہیں. سمجھے؟ اسی طرح دیکھیں، خطبہ ہے، خطبہ، خطبہ، خطبتن. خطبہ، یہ عربی، یہ اصل ورڈ ہے خطبہ، خطبتن. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ خطبہ عربی میں مؤنث ہے، فیمیل ہے، فیمینائن ہے، خطبتن، کیونکہ یہ خطبتن ہوتا ہے. تو اس جو دو خطبے ہوں گے اس کے لیے کیا آئے گا؟ ہم اس کو خطبہ کہتے ہیں، خطبہ، خطبتن. تو خطبتانی، ایگزیکٹلی. اس پہ کیا ایڈ لگا کر دیں گے آپ؟ آنی ایڈ کر دیں گے. خطبتانی یعنی دو خطبے. اب دیکھیں، کیا ہے یہ؟ کلیمتانی. کلیمتانی کیا ہے؟ دو کلمے. کلیمتانی کس کو کہتے ہیں؟ کلیمہ ایک کلمہ، کلیمتانی دو کلمے. کلیمتانی یعنی دو کلمے. یہ کیا ہے؟ حبیبانی. ٹھیک ہے، حبیبتانی ہوتا ہے اس کا، حبیبتانی، حبیبتانی. ٹھیک ہے، حبیب کس کو، حبیبہ کس کو کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ کلیمتانی ہے نا، کلیمہ فیمیل ہے، تو فیمیل کے ساتھ فیمیل ہی لایا جاتا ہے سیگا. تو اس میں کیا لایا جائے گا؟ حبیبتانی. دیکھیں، اب کیا بن گیا یہ؟ حبیبتانی یعنی دو کلمے پسندیدہ ہیں، دو کلمے محبوب ہیں. حبیب ویسے اچھے دوست کے لیے آتا ہے، محبوب دوست کے لیے بھی آتا ہے. ٹھیک ہے، دو کلمے حبیبتانی محبوب ہے. الہ، الہ مطلب طرف، الرحمانی، رحمان کی طرف. الرحمان، رحمانی کر دیجیے اس کو آپ آگے ہے تو الرحمان، رحمان کی طرف. ٹھیک ہے، تو اس میں کیا ہے؟ آنی، آنی والے ہیں، رحمان کی طرف. اب پھر دیکھیں، خفیفتانی، خفیفتانی. خفیف، پہلے آنی کی آواز نکال دیں، ٹھیک ہے، اور تا نکال دیں، خفیف بن گیا. خفیف کس کو کہتے ہیں؟ ہلکے کو.
تو خفیفتانی ہلکے ہیں، خفیفتانی ہلکے ہیں، ٹھیک ہے. علل لسان، علا مطلب اوپر، لسان زبان پر، ہلکے ہیں زبان پر، ٹھیک ہے. آنی آنی کی کے ایگزامپل میں آپ کو دے رہی ہوں یہ. پھر کیا آتا ہے؟ ثقیلتانی، ثقیلتانی، ثقیل، ثقیل کہتے ہیں ہیوی کو. ثقیلتانی دونوں بھاری ہیں، ثقیلتانی ڈوئل کا صیغہ ہے، دونوں بھاری ہیں، ثقیلتانی، ٹھیک ہے. فل میزان، فل میزان، ٹھیک ہے. کس میں؟ بھاری ہیں یعنی ہیوی ہیں، اس میزان میں یعنی اسکیل میں، ٹھیک ہے. یہ حدیث آپ نے سنی ہوگی. اور کیا ہیں وہ دو کلمے؟ وہ دو کلمے کون کون سے ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ، ٹھیک ہے. یہ تو سب کو آتے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، ٹھیک ہے. تو یہ حدیث دیکھیں، اس طرح کی حدیث بھی آپ کو ملتی ہے. میں نے سوچا ایک ریفرنس آپ کو دے دوں ڈول کا. اس کے اندر کیا ہے؟ کلیمتانی دو کلمے، حبیبتانی دونوں محبوب کلمے، خفیفتانی دونوں ہلکے کلمے، ثقیلتانی دونوں ہیوی ہیں، ہیوی وہ کلمات فی المیزانی میزان میں. اور وہ کون سے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. الحمدللہ. دیکھیں ایک حدیث بھی آپ کو یاد ہو گئی بیٹھے بیٹھے، ڈوئل کے سیگے سننے سے، ہے نا. تو ایگزامپل میں آپ کو بیسیکلی کس کا دے رہی تھی؟ ڈوئل کا. اب مجھے بتائیں کہ اس کے اندر آپ کو کوئی پریشانی سمجھ میں آ گیا؟ آپ کو ڈوئل کیسے بنانا ہے سمجھ میں آ گیا؟ دو کیسے بنانے ہیں؟ طفل، طفل ہے، طفل کا کیسے بنائیں گے آپ؟ طفل کا بتائیں کیسے بنائیں گے؟ دو بچے، جی طفلانی، ٹھیک ہے. استاد، استاذ ہے آپ کا، استاذ یعنی ایک استاذ. تو اب آپ کو اس کا جو ہے دو بنانے ہیں تو آپ کیسے بنائیں گے؟ استاذن ہے تو دو بنانے ہیں تو کیسے بنائیں گے؟ دو استاذ، استاذانی، ٹھیک ہے. اسی طرح آپ کا آتا ہے ناصر، دو مدد کرنے والے، ناصرانی، ناصرہ ہے تو دو مدد کرنے والیاں، ناصرتانی دو مدد کرنے والی، ناصراتن تو کیا بن گئی؟ ناصرتانی، ٹھیک ہے. سمجھ میں آیا آپ کو؟ ٹھیک ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم اس کا پلورل دیکھیں گے. ابھی اس والے ٹاپک کو اتنا ہی رہنے دیتے ہیں. اگلے ہفتے ہم نے جیسے آج
دو دیکھ لیے کہ فیمیل کیسے بناتے ہیں, فیمینائن کیسے بناتے ہیں, آخر میں گول تا ایڈ کرتے ہیں. اور جب ہم نے ڈوئل بنانا ہو تو ڈوئل کیسے بناتے ہیں, جب ہمیں آنی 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 والی ساؤنڈ ہمیں سنائی دے تو تب ہم ڈوئل بناتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے دو ہو گئے, دو. ٹھیک ہے, تو کچھ کیا کسی نے لکھا ہے میم سلو میں, کیا فاسٹ جا رہی ہوں؟ میں نے تو بہت زیادہ سلو بتایا ہے یہ والا ٹاپک. دونوں ٹاپک میں نے اتنے سارے ایگزامپل کے ساتھ سلو بتائے, تو آپ لوگوں کو فاسٹ لگ رہا ہے کیا؟ مجھے بتائیں, آپ لوگوں کو فاسٹ لگ رہا ہے کیا؟ کیونکہ الحمدللہ میں تو کوشش کر رہی ہوں کہ بہت زیادہ سلو بتاؤں, اور میں نے بہت سلو بتایا آپ لوگوں کو. اور صرف کچھ نہیں تھا, ایک گول تا والا تھا کہ اگر آپ کو فیمیل بنانا ہو تو آخر میں گول تا ایڈ کر دیں گے, اور ڈوئل بنانا ہو, بس ہم نے یہ ٹاپک آج کرے. ٹھیک ہے, مسلم ہے, اس کا ہمیں فیمیل بنانا ہو تو ہم کیا بنائیں گے؟ مسلمتن. ٹھیک ہے, مسلمتن. اور اگر ہمیں اس کا ڈوئل بنانا ہو, ایک مسلم ہے تو ہم کیا بنا دیں گے؟ مسلمانی. ٹھیک ہے, آنی والی ساؤنڈ ایڈ کر دیں گے, مسلمانی, دو مسلمان. ٹھیک ہے, ویسے تو میں سوچ رہی تھی جمع کا بھی آج تھوڑا سا کرا دوں, لیکن کوئی بات نہیں, وہ ہم اگلے ہفتے کریں گے, کیونکہ پھر آپ کنفیوز ہو جائیں گے اور آپ کو لگے گا کہ سب مکس ہو گیا, اس لیے تھوڑا تھوڑا لے کے چلیں گے انشاءاللہ. چلیں, جمع جو ہے وہ تھوڑی سی میں ایک ہی دن میں, وہ والا ٹاپک بھی ایک ہی دن میں ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, پھر کچھ دن بعد کچھ کلاسز بعد ہم اعراب میں آئیں گے, اور پھر جب آپ کی یہ چاروں چیزیں مکمل ہو جائیں گی, وسعت, اعراب, جنس اور عدد, اس کے بعد آپ ایک جملہ اسمیہ بنا پائیں گے, پراپر جملہ اسمیہ آپ بنا پائیں گے, اور انشاءاللہ وہ بہت ایزی ہے, بہت آسان ہے. کچھ کلاسز بعد آپ بنانا شروع کر دیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بس استقامت بنائے رکھیں, ریگولر کلاس میں رہیں, اور اگر آپ ایسا کریں گے, ہفتے میں 2 دن کی کلاس میں بھی بیچ میں چھٹیاں کر لیں گے, تو پھر بہت مشکل ہو جائے گی آپ کو سمجھ آنا. اور ایک کام اور ضرور کرا کریں کہ کلاس کے بعد یہ جو ریکارڈنگ ہے یوٹیوب پر ڈلی ہوئی ہوتی ہے, ریکارڈ ہوتی ہے, کیونکہ لائیو چلا رہے ہوتے ہیں تو یہ ریکارڈ ہو جاتی ہے یوٹیوب پر, تو آپ اس کو ضرور سنا کریں کلاس کے بعد. ٹھیک ہے, پورے دن میں جب بھی آپ کے پاس فرصت ہو, تو یا ہفتے میں, کیونکہ آپ کے پاس 2 دن کی کلاس ہوتی ہے, باقی پورا ہفتہ کلاس نہیں ہوگی, تو اب آپ کو کیا کرنا ہے, یہ جو آج دونوں کلاسز ہوئی ہیں, آج اور کل, اب آپ کو پورے ہفتے اس کو یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے, 1-2 دن بعد اس کو سن لیجیے گا, اس ریکارڈنگ کو, تاکہ آپ بھولیں نا, اور پھر اگلے ہفتے آئیں تو اور جوش کے ساتھ آئیے کہ نہیں اب پرانا والا ٹاپک ہمارا مکمل ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اور جو چھٹی ہو جائے, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجبوری ہو جاتی ہے, ہم نہیں لے پاتے کلاس, تو پورے ہفتے جب بھی آپ کے پاس ٹائم ہو, ضرور اس کو پھر ریکارڈنگ سن کر وہیں کے وہیں کور کر لیں. تو انشاءاللہ پھر دیکھیں کہ 3-4 مہینے بعد انشاءاللہ آپ سینٹینسز بنانا شروع کر دیں گے, جملہ اسمیہ بھی اور جملہ فعلیہ بھی انشاءاللہ آپ بنانا شروع کر دیں گے, اور قرآن کو سمجھنا شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے, وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, جزاک اللہ خیرا کثیرا.